بسم اللہ الرحمن الرحیم. سہ روزہ مجالس فاطمی مثل صالح گزشتہ مثال بھی بسلسلے شہادت جگر گوشے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و ہمسر علی مرتضیٰ مادر سید شباب اہل جنہ. سہ روزہ مجالس ازہ کا اہتمام کیا گیا ہے جس میں ملک کے مشہور و معروف علماء، خطبہ و ذاکرین معصوم کونین کی حیات طیبہ پر بصیرت افروز تقاریر فرمائیں گے و شعراء کرام بارگاہ معصومہ میں منظوم نظر نقدت پیش کریں گے. تمام محبان اہل بیت سے گزارش ہے کہ مجالس اعظم میں شرکت فرمائیں. یہ تمام مجالس بمقام جامع امامیہ ناصریہ حمام دروازہ جونپور میں بتاریخ 28، 29، 30 جنوری 2020 بروز منگل، بدھ، جمعرات. پہلی مجلس 8 بجے صبح، دوسری مجلس 10:30 بجے صبح، تیسری مجلس 4 بجے سے پہر، چوتھی مجلس بعد نماز مغربین انشاءاللہ شروع کی جائے گی. اس میں اسماء ذاکرین جو مدعو ہیں جو تشریف لا رہے ہیں جن میں حجت الاسلام عالی جناب مولانا محفوظ الحسن خان صاحب قبلہ پرنسپل مدرسہ امامیہ ناصریہ و امام جمعہ جونپور، حجت الاسلام علی جناب مولانا سید ظفر الحسنی صاحب قبلہ پرنسپل مدرسہ ایمانیہ و امام جمعہ بنارس، حجت الاسلام علی جناب مولانا سید محمد علی محسن صاحب قبلہ امام جمعہ دہلی، حجت الاسلام علی جناب مولانا سید محمد اصغر فیضی صاحب قبلہ شعبہ شیعہ دینیات علی گڑھ مسلم یونیورسٹی، حجت الاسلام علی جناب مولانا سید تحقیق حسین رضوی صاحب قبلہ امام جمعہ بھاؤ نگر گجرات، حجت الاسلام علی جناب مولانا وسیع حسن خان صاحب قبلہ وسیق عربی کالج فیض آباد، حجت الاسلام علی جناب مولانا سید قمر حسنین صاحب قبلہ دہلی، خطیب اہل بیت علی جناب مولانا سید ندیم رضا زیدی صاحب قبلہ وسیق عربی کالج فیض آباد، خطیب اہل بیت علی جناب مولانا غضنفر عباس طوسی صاحب قبلہ دہلی، خطیب اہل بیت علی جناب مولانا سید اسد یاور صاحب قبلہ مظفر پور بہار، حجت الاسلام علی جناب مولانا جنان اصغر مولائی صاحب قبلہ دہلی، حجت الاسلام علی جناب مولانا محمد حسینی صاحب قبلہ مظفر نگر، حجت الاسلام علی جناب مولانا ناصر مہدی خان صاحب قبلہ حامد المدارس پیانی ہردوئی، حجت الاسلام علی جناب مولانا سید آفاق عالم صاحب قبلہ سرسی مراد آباد. یہ تمام علماء خطبہ ذاکرین تشریف لا رہے ہیں اور آخری روز شب میں بعد ختم مجلس شبیہ تابوت برآمد کیا جائے گا جس میں ہندوستان کے مشہور نوح خاں علی جناب مولانا جنان اصغر مولائی صاحب قبلہ دہلی نوحہ پیش فرمائیں گے. جملہ مومنین کرام سے مؤدبانہ التماس ہے کہ وہ مجالس میں شرکت فرمائیں. یہ تمام مجالس کی جو بنا کیا ہے جنہوں نے آیت اللہ مولانا محمود الحسن خان صاحب تابع سرا، اور یہ تمام مجالس زیر نگرانی حجت الاسلام والمسلمین علی جناب مولانا محفوظ الحسن خان صاحب قبلہ پرنسپل جامع امامیہ ناصریہ حمام دروازہ جونپور انجام دی جائے گی. مومنین کرام سے گزارش ہے کہ وہ اپنے اپنے گھروں اور اعضا خانوں پہ سیاہ پرچم لگائیں اور یہ تمام مجالس کو آپ براہ راست لائیو دیکھ سکتے ہیں جن میں جونپور اذاں اور امن کی شان عزاداری پر لائیو دیکھا جا سکتا ہے. مومنین کرام سے گزارش ہے کہ آپ حضرات زیادہ سے زیادہ تعداد میں شرکت فرما کر ان کے فرزند امام زمانہ اجر اللہ تعالی فرجہ کو پرسا دیں اور ثواب دارین حاصل فرمائیں. من جانب اساتید، اراکین، طلاب جامع امامیہ ناصریہ و مومنین ضلع شیراز ہند جونپور، رابطے کے لیے دو نمبر دیا گیا ہے 9415892334 اور دوسرا نمبر ہے 8090331337. آپ حضرات رابطہ قائم فرما سکتے ہیں. شکریہ.